पीएम साहब को बुलाइए। परवेज अंकल आप भी आइए। परवेज अंकल आप मेरे साथ आइए। अंकल आप इधर आ जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर साहब की भी शुक्रगुज़ार हूँ जिनकी दावत पे आज मैं कश्मीर हाउस में PMLN की जो आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी है उससे मेरी आज मुलाकात हुई। बड़ी इलेक्शन के ऊपर सेर हासिल गुफ्तगू भी हुई, स्ट्रैटेजी भी हमने डिस्कस की और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून कश्मीर के इलेक्शंस में भारी अक्सरियत से फतहयाब होगी। इसके अलावा अगर आपके पास जो रेलेवेंट, आप मुझे पता है बेचैन है सब, बताएं क्या सवालात है आपके पास। इमरान खान का खिताब होता है और उसका आज जवाब इलेक्शन कमीशन के जो स्पोक्स पर्सन है अल्ताफ, उनकी प्रेस रिलीज में आता है और एक साफ कहा जाता है कि खुदारा हमें काम करने दिया जाए, दबाव ना डाला जाए और जो हार है उसको तस्लीम किया जाए। इस पे आप क्या कहती हैं? और उनको बहुत सी और ऐसी चीजें लिखी हैं जो कि हर कोई जो है हैरान हो रहा है, तो इसको आप कैसे देखोगे? मैं सबसे पहले तो पूरी कौम को ये बताना चाहती हूँ कि अब पूरी कौम को भी, इदारों को भी ये समझ आ गई है कि सिसिलियन माफिया क्या होते हैं, माफियाज क्या होते हैं, वो इदारों को किस तरह बदनाम करते हैं, इदारों को किस तरह प्रेशराइज करते हैं। इदारे उनकी मर्ज़ी का फ़ैसला करें तो इदारे बहुत अच्छे हैं, इदारों के हेड्स की अपॉइंटमेंट्स आप ख़ुद करें तब वो ठीक है। और अगर आपने इलेक्शन कमीशन को जिस तरह निशाना बनाया है, ये बड़ी गलत इसलिए बात है कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर और वैसे भी खुफिया बैलेट के ऊपर या शो ऑफ हैंड्स के ऊपर या ओपन बैलेट के ऊपर अपनी जो राय दी थी वो उनकी ज़ाती राय नहीं थी, वो उनकी कोई पर्सनल पोजीशन नहीं थी जो उन्होंने ली थी, वो उनकी आईनी पोजीशन थी। वो आईन पाकिस्तान जो कहता है सीक्रेट बैलेट के बारे में, वो वाली पोजीशन थी और मोर और लेस सुप्रीम कोर्ट ने भी वही पोजीशन तस्लीम की। और अगर हमारी भी आज भी यही पोजीशन है जो आईन पाकिस्तान कहता है कि अगर आप सीक्रेट बैलेट को तब्दील करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आईनी तरमीम की ज़रूरत पड़ेगी जो पार्लियामान कर सकती है, जो पाकिस्तान के इलेक्टेड जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो कर सकते हैं। उसके बगैर ना ECP को ये इख्तियार है, ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को या किसी कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी ये इख्तियार नहीं है कि वो आइन के अंदर कोई तरमीम कर सके। अब रही बात इलेक्शन कमीशन को चार्जशीट करने की, उसको बुरा भला कहने की, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप क्या बता रहे हैं लोगों को कि बलूचिस्तान में, KPK में और पंजाब में, ख़ुसूसन बलूचिस्तान और KPK में जहां आपने अरबोंपति अपने लोगों को जो आपकी पार्टी से बिलोंग भी नहीं करते थे, सिंध में भी आपने उनको अपनी ATMs को टिकट्स दी, वो जीत गए। बलूचिस्तान से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, KPK से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, सिंध से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, पंजाब से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक इस्लामाबाद की सीट ने जिसने आपका पूरा कच्चा चट्टा खोल के रख दिया, वहाँ से आप हारते हैं तो इलेक्शन कमीशन बुरा है। अब इदारों को भी ये समझ आ गई कि इदारों को मुतनाज़ा बनाने वाला, वो इल्ज़ाम हम पे लगा करता था ना कि हम इदारों को मुतनाज़ा बनाते हैं। हमने तो इदारों को मुतनाज़ा नहीं बनाया, हमने तो उनकी गलत थी सही थी वो सज़ाएँ सुनी भी और भुगती भी, जेलें भी काटी, फिर भी आज भी इदारों की सरबुलंदी के लिए अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, उनके लिए अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो अब इदारों को भी ये पता चल गया होगा कि इदारों को बुली करने वाले कौन लोग हैं, माफियाज कौन लोग हैं, और कौन जब उनकी पसंद का फैसला आए तो इदारे बिल्कुल ठीक हैं, जब उनकी खिलाफ फैसला आए, गलत काम करें, उसको गलत कहा जाए तो इदारे बुरे। मरीम साहब ये बताएं, कल प्राइम मिनिस्टर जो है वो जा रहे हैं इकबाल का वोट लेने, अपोजिशन क्या रवैया अख्तियार करेगी? क्या इस सारे प्रोसेस से अलग होगी या इसमें शामिल रहेगी? क्या सबसे पहले तो मैं ये हैरानगी है मुझे इस बात पे कि
قومی اسمبلی کا جو اجلاس بلایا گیا ہے وہ آئین کی جو شق ہے 91(7) اس کے تحت بلایا گیا ہے. اور شاید بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ اس کے لیے جو پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے اس کو یہ کہنا پڑتا ہے, اور انہوں نے کہا ہے, میں وہ شق پڑھ دیتی ہوں آئین کی, جس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ اعتماد کھو چکے ہیں اور ان کو اب ووٹ آف کانفیڈنس, جس کو اعتماد کا ووٹ کہتے ہیں, وہ لینا چاہیے. وہ شق یہ کہتی ہے, پریزیڈنٹ ہیز the members of National Assembly. مطلب دیر بائی آپ سمری میں یہ لکھ رہے ہیں کہ President has reason to believe that Prime Minister does not have majority confidence of the House. مطلب کہ وزیر اعظم کو آپ کا صدر کہہ رہا ہے کہ آپ ہاؤس میں اپنی میجورٹی کھو چکے ہیں. تو میں مبارکباد دینا چاہتی ہوں صدر صاحب کو بھی کہ جو بات پاکستان کے عوام کو دسکا میں سمجھ آ گئی تھی, وزیر آباد میں سمجھ آ گئی تھی, نوشہرہ میں سمجھ آ گئی تھی, سندھ میں سمجھ آ گئی تھی, KPK میں سمجھ آ گئی تھی, بلوچستان میں سمجھ آ گئی تھی, پنجاب میں سمجھ آ گئی تھی کہ یہ عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. اور پے در پے جو چاروں صوبوں سے ضمنی انتخابات میں عمران خان کے خلاف فیصلے آئے ہیں اور جو عوام کا اعتماد یہ کھو چکے ہیں, وہ بات ان کے صدر کو کل سمجھ آئی ہے. تو میں مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ چلیں دیر سے ہی صحیح لیکن آپ کو سمجھ آ گئی. اور دوسری بات یہ کہ میں یہ ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ جو سمری یا جو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے لکھا ہے کہ یہ عمران خان اپنا اعتماد کھو چکا ہے, وہ سمری کو پبلک کیا جائے تاکہ عوام دیکھیں کہ یہ ٹی وی پہ تقریروں میں کیا بات کرتے ہیں اور پیچھے یہ کیا بات کرتے ہیں. آپ نے پارلیمانی پارٹی سے آپ کی میٹنگ رہی, کیا آزاد کشمیر میں PDM طرز کا کو KDM بننے جا رہا ہے؟ ساتھ یہ بتا دیں کہ آزاد کشمیر میں بہت ساری ایسے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ PMLN سے وابستہ کچھ لوگ جو ہے شاید PTI کے ساتھ رابطے میں ہے جو الیکشن میں وہاں پہ جا سکتے ہیں. دیکھیں جس طرح سے یہ میرے ساتھ کھڑی ہے پوری پارلیمانی پارٹی, جس طرح سے ابھی تک انہوں نے دھونس, جبر, دھاندلی اور توڑنے کا مقابلہ کیا اور ایک بھی ممبر ماشاءاللہ نہیں ٹوٹا آزاد کشمیر کا, اور انہوں نے آزاد کشمیر کا کلچر, آزاد کشمیر کی پولیٹکس بدل کے رکھ دی ہے. 73 سالوں میں یہی ہوتا تھا کہ جب حکومت پاکستان تبدیل ہوا کرتی تھی تو آزاد کشمیر کی حکومتیں بھی بدل جایا کرتی تھیں, لوگوں کی وفاداریاں بھی بدل جایا کرتی تھیں. لیکن آفرین ہے راجہ فاروق حیدر صاحب پر اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر, پوری پارلیمنٹری پارٹی کے اوپر, کہ وہ آج بھی یونائٹڈ کھڑے ہیں اور دھونس اور دھاندلی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. میں ایک دفعہ پھر یہ بات ریٹریٹ کرنا چاہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون کو اب وہ پرانی والی جماعت نہ سمجھا جائے جو چپ کر کے ہاتھ باندھ کے آپ کا ظلم اور جبر سہ جائے گی اور اپنی زبان نہیں کھولے گی. مسلم لیگ نون کا بھی کلچر تبدیل ہو گیا ہے, آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کا کلچر تبدیل ہو گیا ہے, پاکستان میں تبدیل ہو گیا ہے. میں نے کل بھی اپنی اسپیچ میں کہا تھا اگر ہمارے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر وہ ڈسکا والا حال ہوگا, وزیر آباد والا حال ہوگا. تھیلے اور ممبرز اٹھا کے جب بھاگیں گے تو پکڑے جائیں گے, بہت بدنامی ہوگی. مسلم لیگ نون نہ آپ کو عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے دے گی اور نہ ہی آپ کو عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت دے گی. اگر آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کے مینڈیٹ کو گلگت بلتستان کی طرح چرانے کی کوشش کی گئی تو آپ کا بہت برا حال ہوگا. آزاد کشمیر کے بارے میں بات کی, تقسیم کشمیر کی اور کشمیر بیچنے کے حوالے سے آپ نے کشمیر کے حوالے سے جو جلسہ ہوا تھا اس میں اسٹیٹمنٹ دی. اسی دوران جس وقت تقسیم کشمیر کی آپ بات کر رہے ہیں, آرمی چیف کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی جس میں آزاد کشمیر کے آنریبل PM بھی موجود تھے. اس میں کیا تقسیم کشمیر کے لیے آزاد کشمیر کے PM راضی ہوئے ہیں یا جو بھی بات چیت ہوئی ہے کیا ہوئی؟ میں اس میٹنگ کے اندر موجود تھا اور میں یہ گواہی دینا چاہتا ہوں کہ کسی ایسی تجویز سے
आज़ाद कश्मीर के पीएम ने वहाँ पर कोई इत्तेफाक नहीं किया था। इलेक्शन कमीशन का उस वक्त भी यही रद्द अमल था, तो क्या आप लोगों ने 2018 के इलेक्शन जो है उसको कबूल किया, और इस इलेक्शन कमीशन को बेहतर या ठीक करने के आखिर कब तयन किया जाएगा इसको दुरुस्त सुन्नत में लाने के लिए? नहीं, मैं ये जो 2018 का इलेक्शन है इसको मैंने तो कबूल नहीं किया, इसीलिए मैं ना इमरान खान को आज तक वजीर आजम मानती हूँ, ना हम में से कोई उसको मानता है। वो सिलेक्टेड था, सिलेक्टेड है, और हमेशा सिलेक्टेड के नाम से ही ये बदनामी की मोहर उसके माथे पर सजी रहेगी। बाकी रही 2018 का एहतसाब, तो वो अवाम ने खुद कर दिया, वो डस्का के अवाम ने कर दिया, वो नौशहरा के अवाम ने कर दिया, वो चारों सूबों के अवाम ने ज़िमनी इलेक्शंस में 2018 में इलेक्शन चोरी करने का, अवाम के वोट पे डाका डालने का हिसाब खुद ही कर दिया। आइंदा अगर ये कोशिश की गई तो ये जान ले कोशिश करने वाले कि अवाम एहतसाब करने के लिए जाग भी रहे हैं और तैयार भी हैं। मरीम साहब, आपका ये कहना है कि PMLN की टिकट ने काम दिखाया, वो टिकट ने किस तरीके से काम दिखाया, और क्या ये हॉर्स ट्रेडिंग में नहीं आता? नहीं, बिल्कुल नहीं आता। उसकी वजह यह है कि पंजाब में भी जब हमने 4th सीट पे कंटेस्ट नहीं किया तो बहुत सारे इनके लोग थे जो हमें ये कहते रहे कि हमें टिकट दे दें, हम आपको वोट देना चाहते हैं, आप 4th सीट पे कंटेस्ट करें, लेकिन PMLN ने नहीं किया। और फिर जिन्होंने वोट देने के लिए आमादगी जाहिर की, उन्होंने PMLN का टिकट मांगा। बाकी जमातों को वोट देने के लिए, PDM की जमातों को वोट देने के लिए भी उन्होंने PMLN के टिकट की ही वो की थी। लेकिन PMLN एक बहुत माशाअल्लाह बड़ी जमात है, PMLN के अपने कैंडिडेट्स हैं, PMLN के अपने हर जगह पे MNAs हैं, टिकट होल्डर्स हैं, तो PMLN सबको टिकट दे भी नहीं सकती। तो PMLN को पहले देखना पड़ेगा। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि जिस जमात को आप उस बात की स्पिरिट को ना भूलें कि जिस जमात को आप ये कहते थे कि वो ख़त्म हो गई, वो नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई, उसका बयानिया ये था, उसका बयानिया वो था, वो आज लंदन में बैठा है और टिकट उसकी जो आवाम में लोग ये कह रहे हैं कि वोट के लिए मुस्लिम लीग नून की टिकट चाहिए। मुस्लिम लीग नून टिकट बहुत सारे हैं माशाल्लाह, बहुत सारे हैं, और MPAs भी हैं और MNAs भी हैं, ये मैं आपको बता दूं। इस बात का मुझे जाती तौर पे इल्म है। ये काम दूर कर दें कि आपकी जमात या PDM कल जा रही है असेंबली में या नहीं जा रही है। दूसरा ये बता दें कि इलेक्शन कमीशन एक आईनी अदारा है, उसकी एक जुडिशियल हैसियत भी है। तो इमरान खान का बयान क्या तोहिन इलेक्शन कमीशन नहीं है, और आपकी लीगल टीम क्या इस बारे में सोच रही है कि उसको तोहिन इलेक्शन कमीशन की दरखास्त दायर करेगी? देखिए, इलेक्शन कमीशन के बारे में तो उन्होंने बयान दे के तौहीन कर दी, लेकिन बाकी जो इदारों को, वो फौज के इदारे को घसीटते हैं सियासत में। जिस दिन उनको जिल्लत आमेज शिकस्त होती है, उनके अपने मेंबर्स उनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार करते हैं, उनके खिलाफ वोट देते हैं, तो उस दिन सुबह सुबह वो इदारों के सरबराहों को बुलाकर प्राइम मिनिस्टर हाउस की ग्राउंड में मीटिंग करते हैं, उसके लॉन में मीटिंग करते हैं। तो वो इदारे को सियासत में नहीं घसीट रहे, जबकि इदारे के जो DG ISPR है वो कहते कहते थक गए हैं कि हमें सियासत में ना घसीटा जाए। मेरा ख्याल है कि पब्लिक को ये बात कहने की बजाय उनको ये बात वजीर आजम इमरान खान साहब को कहनी चाहिए कि आप हार रहे हैं, आप बदनाम हो गए हैं, आप फेल हो गए हैं, आप अवाम का एतमाद खो चुके हैं, आप ना सिर्फ अवामी नुमाइंदों का जो एतमाद है वो खो चुके हैं, बल्कि आप अपने मेंबर्स का एतमाद खो चुके हैं। तो बराए मेहरबानी हमें इस सियासत में ना घसीटें। और मैं फिर ये बात कहना चाहती हूँ इदारे के सरबराहान से भी कि आपको किसी तौर भी, जिस दिन इमरान खान को मार पड़ी, जिस दिन उसको अवाम की तरफ से गैज़ो गज़ब का सामना करना पड़ा, अवामी नुमाइंदों की तरफ से गैज़ो गज़ब का सामना करना पड़ा, तो आपको कभी भी अगले ही दिन उसमें जब वो जोड़ तोड़ में मसरूफ़ हों, धौंस और धांधली में मसरूफ़ हों, आपको उनके साथ बैठा हुआ नज़र नहीं आना चाहिए। और ये भी मैं बता दूं कि जिन नहीं वो जा रहे हैं तो हम आपको कल ही बताएंगे इंशाल्लाह, कल आपको सब खुद नजर आ जाएगा। लेकिन जिन अपने ही नुमाइंदों को, अपने ही MNAs को, जिनके ऊपर आप ये इल्जाम लगा रहे हैं, ये मैं नहीं कह रही, इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं, जो बिक गए, जो पैसों से बिक गए, जिसके ऊपर भी ये इल्जाम लगा रहे हैं कि उन्होंने पैसा दिया, बिक गए, उन्हीं बिकाऊ लोगों से, जिनको जो बकौल आपके बिकाऊ हैं, जो पैसे से बिक गए हैं। कैसे मेंबर्स आपके जो पैसे से बिक गए हैं,
اور جب وہ بک گئے ہیں تو کیا آپ کل انہی سے اعتماد کا ووٹ لیں گے جن کو آپ کہہ رہے ہیں چور ہیں, بک گئے ہیں, پیسے لے لیے ہیں؟ تو کس منہ سے کل آپ ان سے جا کے اعتماد کا ووٹ مانگیں گے؟ میں اس چیز کا سوال کا جواب لینا چاہتی ہوں کہ آپ آج جن کو اپنے قومی خطاب میں نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جو بک گئے ہیں, کل آپ کس منہ سے ان کے اوپر ان سے اعتماد کا ووٹ مانگیں گے؟ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ آپ جو ہیں وہ فیصلہ ہو گیا ہے, آپ پر عدم اعتماد ہو گیا ہے. 91(8) یہ کہتا ہے the Prime Minister may by writing under his hand address to the President resign from his office. یہ قانون کہہ رہا ہے, آئین کہہ رہا ہے. تو آپ پہ عدم اعتماد تو ہو چکا ہے. وہ آپ کے لوگوں نے اپنے ضمیر کے مطابق یا وہ آٹا چوری, چینی چوری, بجلی چوری, گیس چوری, ووٹ چوری, عوام کی جو مشکلات ہیں اس کا اپنے اوپر بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے. اگر انہوں نے اپنے مطابق ووٹ اگر کر دیا ہے تو آپ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چور ہیں, آپ بک گئے ہیں, آپ نے پیسے کھا لیے ہیں. تو آپ ان کو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آؤ میرے سامنے کھڑے ہو اور میرے سامنے کہو کہ تم نہ اہل ہو نہ لائق ہو. بھئی وہ تو کہہ چکے ہیں. اگر آپ اداروں کو استعمال کر کے صبح اداروں کے سربراہان کے ساتھ تصویریں کھنچوا کر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اداروں کو استعمال کر کے اپنی تصویروں کو استعمال کر کے دھونس اور دھاندلی سے آپ ان کو اپنے سامنے کھڑے ہو کر ڈرنے پہ مجبور کر دیں گے اور ان کو یہ کہیں گے تم مجھے ووٹ دو ورنہ تم ڈسکوالیفائی ہو جاؤ گے, تو ووٹ تو وہ دے چکے آپ کے خلاف, فیصلہ آپ کے خلاف آ چکا ہے. اب آئین یہ کہتا ہے کہ آپ اگر ریزائن کریں تو آپ کریں ریزائن, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کو ریزائن کرنا چاہیے. ملک میں اس وقت کوئی وزیر اعظم نہیں ہے. آپ کا اپنا صدر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا اعتماد کھو چکے ہیں, عوام کا اعتماد, اپنے ممبران کا اعتماد کھو چکے ہیں. تو ملک میں اس وقت کوئی وزیر اعظم نہیں ہے. وہ جو سلیکٹڈ تھا اس پہ بھی عدم اعتماد کا اظہار ہو چکا ہے. تو ڈرانے, دھمکانے, دھونس, دھاندلی سے اگر آپ نے اپنے ووٹرز کو کل دوربین کے سامنے رکھ کے ووٹ دینے پر مجبور کر بھی دیا تو ایسی لولی لنگڑی حکومت کا کیا فائدہ جو آپ کو پتا ہو کہ آپ نے ایک دن اب آپ کا مشکل ہوتا جائے گا. ایسے وہ آپ کے سامنے کھڑے ہو کے بھلے وہ آپ کو ڈرنے سے یا ڈسکوالیفیکیشن کے اس سے آپ کو ووٹ دے دیں, لیکن ایسی مجبور اور لاچار اور ناکام حکومت کا کیا فائدہ؟ آپ کو اب اقتدار سے چمٹے رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. اور پھر میں نے سنا یہ بات سچ ہے کہ انہوں نے آج سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے ڈسکا کا جو فیصلہ ہے ای سی پی کا. اگر یہ فیصلہ آپ نے چیلنج کر دیا ہے سپریم کورٹ کے اندر تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو اتنا ہی اعتماد ہے عوام کے اوپر کہ عوام آپ کے ساتھ ہے تو پھر آپ سپریم کورٹ کے پیچھے کیا چھپ رہے ہیں؟ پھر آپ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کیوں کر رہے ہیں؟ آئیں ذرا میدان میں لڑیں الیکشن ڈسکا میں. اگر آپ کو اتنا اعتماد ہے تو عوام پہ اعتماد کریں نا. آپ الیکشن کمیشن کی جو فیصلہ ہے اس کو چیلنج اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کو صرف یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ کے اپنے ممبران آپ کو چھوڑ گئے ہیں, بلکہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اگر آپ عوام کی عدالت میں گئے تو آپ کا تاریخی گھیراؤ ہوگا, احتساب ہوگا, کیونکہ آپ عوام کے ملزم ہیں. آپ نے مہنگائی کی جو شرح ہے وہ کہاں سے آپ کہاں لے گئے. روز صبح جب ہم سو کر اٹھتے ہیں تو سنا ہے آج جو چینی ہے اس کی وہ 110 روپے کلو تک بک رہی ہے. روز پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, روز گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, روز آٹا, چینی, تیل, سبزیوں, گوشت, انڈوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. تو آپ آئیں ذرا عوام کی عدالت میں, لوگ آپ کا احتساب کرنے کو تیار بیٹھے ہیں. مجھے بتائیں کہ سینٹ انتخابات میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا کردار غیر جانبدارانہ تھا یا اس میں کوئی کردار ادا کیا انہوں نے؟ دیکھیں میں دوبارہ یہی بات کہہ رہی ہوں کہ میاں صاحب کے بہادری اور جو ان کا ایک بہت اصولوں پر مبنی ایک سٹانس تھا, یہ اس کی ونڈیکیشن ہے کہ اداروں کو پیچھے ہٹنا پڑا. ان کو اپنے اگر وہ پوری طرح پیچھے نہیں بھی ہٹے لیکن وہ کھل کے اس طرح سے سامنے آپ کی مدد نہیں کر رہے, جس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اتنی بری طرح پٹیں اپنے نمائندوں کے ہاتھوں. تو میں پھر سے یہ بات کہنا چاہتی ہوں, پاکستان کے جو محترم ادارے ہیں ان کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عوام کی نظریں اس وقت آپ پر ہیں, آپ کے اپنے ادارے کی بھی نظریں اس وقت آپ پر ہیں.
اگر آپ نے عمران خان کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو بچانے کی کوشش کی، ان کے ممبران کو دباؤ میں لانے کی، فون کالز کرنے کی کوشش کی، تو پاکستان کی عوام آپ کو دیکھ رہی ہے۔ اس نالائق نااہل عوام کی مجرم حکومت کے پیچھے کھڑا ہونا کسی طور بھی آپ کو بالکل بھی سوٹ نہیں کرتا۔ صدر کی طرف سے جو یہ اعتماد کے ووٹ کی بات کی جا رہی ہے، اس کا دوسرا قانونی پہلو یہ بحث ہو رہا ہے کہ اگر اعتماد کا ووٹ لے گئے تو 6 ماہ تک ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک نہیں آ سکتی، کیا ان کو سیکیور کرنے کے لیے یہ اب کل کے بعد اس کی بات کریں گے انشاءاللہ۔ لانے کے لیے تو ضمیر جاگا ممبران تھا، لیکن فرزانہ کونسل سے خاتون ممبر کی ان کو شکست ہوئی، ان کے لیے کیا کہیں گے؟ ممبران کو بھی پتہ ہے کہ جو میجر بیٹل ہے وہ کون سی ہے۔ آخری کوشچن آخری بات کا کہ وہ تو چلا جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے، لیکن یہ بتائیے گا کہ پی ڈی ایم کا اگلا وزیر اعظم کا امیدوار کون ہوگا؟ چنگیز خان جدوں خیبر نیوز؟ بڑی مہربانی، یہ فیصلہ انشاءاللہ تعالیٰ پی ڈی ایم خود بیٹھ کے کر لے گی اور عوامی توقعات کے مطابق ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس میں ہمیں ابھی نہ فکر کرنے کی ضرورت ہے نہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ شکریہ۔ ہاں ہاں، وہ نیب جو ہے وہ عمران خان کی ذاتی جاگیر ہے، جس کو وہ اپنے اوپوننٹس کو ڈرانے دھمکانے کے لیے، چپ کرانے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ نیب کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے، اور اب جس کو نیب پکڑتی ہے تو عوام کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس بندے میں بہت زیادہ پوٹینشل ہے اور یہ بندہ خطرہ ہے، اس کو پکڑو۔ ہمارا وزیر اعظم، میرے دل کا وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر صاحب۔ میں